اگر نکاح مثلاً بروز اتوار ہوا، ولیمہ اگر دو دن کے بعد کیا جائے تو ولیمے کا ثواب، میرا بھائی نکاح کے بعد ولیمہ نہیں ہوتا، نکاح ہو جاتا ہے رخصتی ساری نہیں ہوتی، ولیمہ تھوڑا ہوگا، ولیمہ ہوتا ہے رخصتی کے بعد جب بیوی اپنے شوہر کے گھر میں آ جائے اور میاں بیوی ملے بھی. بعض اوقات ایسے حالات ہوتے ہیں کہ بیوی گھر تو آ گئی لیکن ملاقات ہی نہیں ہوئی میاں بیوی کی، پھر بھی کوئی ولیمہ نہیں. ملنے کے بعد اب یہ ہے کہ اولن ولو بشاتن، غریب ہو تو ایک بکری جی میں کر کے پکا کے کھلا دو، بڑے آدمی ہو تو ذرا بڑی دعوت کر دو، اور نہ بھی کرو سنت ہے. اور کون سی سنتیں تم نے رکھی ہوئی ہیں؟ داڑھی مڈاتے ہو ولیمے کا فکر ہے؟ کیسی قوم ہے ہماری عجیب ماشاءاللہ. چونکہ داڑھی مڈانے سے تو اللہ رسول ناراض ہوں گے نا، ولیمہ نہ کرے تو بیوی ناراض ہوگی، اس لیے وہ تو بات پکی کرنی ہے، چاہے قرضہ بھی لینا پڑے. خدا رسول ناراض ہوتا ہے کہ او جی بڑا غفور و رحیم ہے، او جی قہار بھی تو ہے نا، سریع الحساب بھی تو ہے نا، شدید العقاب بھی تو ہے نا.